मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हातिम ताई की सखावत के बारे में। तो आपसे गुजारिश है कि इस वाक़े को जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज से सैकड़ों बरस पहले अरब के एक कबीले तय में हातिम नामी शख्स पैदा हुआ। प्यारे दोस्तों, वो इतना सखी था कि उसकी सखावत के किस्से दुनिया भर में मशहूर हुए। उसके दरवाजे पर जो शख्स भी आया अपनी ज़रूरत पूरी करके गया। कहते हैं कि इसे अपने एक घोड़े से बहुत प्यार था। घोड़ा भी अपने मालिक का वफादार था। एक रोज़ आदमी रात के करीब इसके घर में चंद मेहमान आ गए। इत्तेफाक की बात है कि इस वक्त हातिम काई के पास अपने मेहमानों की दावत के लिए कुछ नहीं था, और रात के वक्त इसका इंतज़ाम करना भी बहुत मुश्किल था। हातिम ताई ने अपना पसंदीदा घोड़ा ज़िबा करके मेहमानों की दावत कर डाली और मेहमान नवाजी की लाज रख ली। हातिम ताई ज़माने जहलियत में नहायत मशहूर व मारूफ था। उसकी बीवी माविया बिनते उफ़ज़र उसकी टोकती रहती थी कि इतनी ज़्यादा सखावत मुनासिब नहीं, ज़रा हाथ रोक कर खर्च कर लिया करो। इसके एहतदाद और एतराज़ का हातिम ताई पर कोई असर नहीं होता था। तो प्यारे दोस्तों, वो उसकी जली कुटी ज़रूर सुनता था, मगर अपनी मर्ज़ी से करता था। उसके पास दूर दूर से लोग मिलने आते थे, उसकी मेहमान नवाजी से लुत्फ़ अंदोज़ होते और दुआएं देते हुए जाते। माविया का एक चचा ज़ाद था जिसका नाम मालिक था। वो माविया को पसंद करता था। एक दिन उसने माविया से कहा, तुम आखिर हातिम ताई को समझाती क्यों नहीं? देखती नहीं वो किस तरह बग़ैर सोचे माल लुटाता है? उसके पास कितना ही कीमती माल क्यों ना हो, जब तक वो उसे खर्च ना कर ले उसे चैन नहीं आता। अब तो उसके पास जायदाद है, अगर इस तरह माल लुटाता रहा तो एक दिन वो भी आएगा कि जब वो कंगाल हो जाएगा, फिर तुम्हारी ज़िंदगी अजीरन हो जाएगी। अगर अचानक ये मर जाए तो सोचो तुम्हारा क्या बनेगा। तुम्हारे बच्चे भूखे और बेयारो मददगार रह जाएंगे। माविया ने मालिक की बात की तस्दीक की और इसे सराहा। तुम वाकई मेरे खैर खा हो, मगर मैं क्या कर सकती हूँ? मालिक ने उसे विरगलाया। अगर तुम हातिम ताई से तलाक ले लो तो मैं तुमसे शादी कर लूँगा। मैं माली तौर पर हातिम ताई से ज़्यादा मुस्तहकम हूँ, मालदार हूँ और साहिब जायदाद हूँ। मेरे साथ तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। ये इस्लाम से पहले का दौर था। इस दौर में औरतों का अपने खामन से तलाक लेने का तरीका ये था कि औरत जानवरों के बालों से बने खैमे में बैठ जाती। अगर इसके घर का दरवाज़ा मशरिक़ की तरफ होता तो वो खैमे का दरवाज़ा मगरिब की तरफ कर लेती, और अगर मगरिब की तरफ होता तो मशरिक़ की तरफ फेर देती। ये गोया ऐलान था कि औरत अपने खामन के साथ नहीं रहना चाहती। माविया अपने चचा ज़ाद की चिकनी चुपड़ी बातों में आ गई और आखिरकार उसने खैमे के दरवाजे का रुख बदल लिया। हातिम घर आया तो देखा कि दरवाजे का रुख बदला हुआ है। उसे समझ आ गई कि माविया उसके साथ नहीं रहना चाहती। उसने अपने बेटे अदी को बुलाया और कहा, देखो तुम्हारी माँ ने क्या किया है। अदी ने कहा, मैंने भी देख तो लिया है, मगर मैं कर भी क्या सकता हूँ। हातिम ताई अपने बेटे का हाथ पकड़ा और थोड़ी देर एक वादी में जाकर सकूनत इख्तियार कर ली। इसी दौरान 50 अफराद पर मुश्तमिल एक काफ़िले ने हस्ब मामूल हातिम के घर आकर पड़ाव डाला। मेहमानों का काफ़िला देखकर माविया के पांव तले से ज़मीन निकल गई। उसने अपनी कनीज़ को बुलवाया और कहा कि मेरे चचा ज़ाद भाई मालिक को मेहमानों का बताओ। उससे कहो कि उनके लिए दूध और खाने पीने का सामान फ़ौरन भिजवाए। आखिर मेहमान नवाजी तो करनी होगी। कनीज़ सोच रही थी कि आज लोग हातिम का मकाम जान लेंगे। यकीनन आज की रात फैसला कुन है। कनीज़ मालिक के पास गई और माविया का पैगाम दिया। पैगाम सुनते ही मालिक ने अपना सर पीटना शुरू कर दिया, अपनी दाढ़ी नोची और कहा कि जाओ माविया को मेरा सलाम कहो, और ये कहो कि ये इस मेहमान नवाजी और इसराफ की वजह से ही तो मैंने तुम्हें हातिम से तलाक लेने का मशवरा दिया था। अब मुझे इस मुसीबत में फंसाना चाहती हो। बाज आओ ऐसी सखावत और मेहमान नवाजी से। एक साथ 50 आदमियों की मेहमान नवाजी मेरे बस की बात नहीं। कनीज़ ने आकर माविया के सामने मालिक के अल्फाज दोहरा दिए। माविया को जब ये जवाब अच्छा न लगा,
گھر میں مہمان بیٹھے تھے۔ آخر وہ حاتم تائی کی بیوی تھی۔ اس کے گھر میں ہر وقت مہمانوں کا میلہ لگا ہوتا تھا۔ اس نے اپنی کنیز سے کہا، جاؤ حاتم تائی اتنا دور نہیں، قریب ہی وادی میں ٹھہرا ہوا ہے، اسے بتاؤ کہ تمہارے گھر میں مہمان بھوکے پیاسے بیٹھے ہیں، ان کے کھانے کا بندوبست کرو۔ تو پیارے دوستو، کنیز بھاگتی ہوئی وادی کی طرف گئی، دور سے حاتم تائی کو پکارا، مہمانوں کی خبر دی۔ اس نے کہا، اہلا و سہلا، مہمانوں کو خوش آمدید۔ وہ بھاگتا ہوا اونٹوں کے باڑے میں آیا، 2 اونٹ کھول کر خیمے کے پاس لایا اور ان کی پچھلی ٹانگوں کے گھٹنے کاٹ ڈالے۔ اس دور میں ذبح کرنے کا یہی طریقہ تھا۔ معاویہ نے دیکھا تو زور زور سے چلانے لگی کہ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ میں نے اسی وجہ سے تو تم سے جدائی اختیار کی تھی، یہ اونٹ میری اولاد کے لیے چھوڑ دو، مہمانوں کی خدمت کسی اور طریقے سے بھی تو ہو سکتی ہے۔ حاتم تائی نے جواب دیا، معاویہ تیرا ستیہ ناس ہو، جس ذات نے ان مہمانوں کو، تیری اولاد کو اور ساری مخلوق کو پیدا کیا ہے وہی ان کا روزی رساں بھی ہے، تم فکر کرنے والی کون ہو؟ حاتم تائی کے دور میں ایک بادشاہ نوفل حکومت کرتا تھا، وہ حاتم کی شہرت سے جلتا تھا۔ ایک دن وہ بڑے لشکر کے ساتھ حاتم تائی پر حملہ کرنے چلا۔ جب حاتم تائی کو پتہ چلا، اس نے سوچا کہ میری وجہ سے بہت سے آدمی مارے جائیں گے اور بہت بڑی خون ریزی ہوگی، ان سب کا عذاب مجھ پر ہوگا، اس لیے حاتم تائی وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا اور غار میں جا کر چھپ گیا۔ جب حاتم کے غائب ہونے کی اطلاع نوفل کو ملی تو اس نے حاتم کی تمام جائیداد اور اس کے قیمتی گھوڑے قبضے میں لے لیے۔ اس نے یہ اعلان بھی کر دیا کہ جو شخص حاتم کو گرفتار کر کے میرے پاس لائے گا اسے منہ مانگا انعام دیا جائے گا۔ یہ اعلان سن کر لالچی لوگوں نے اپنی قسمت آزمانے کا فیصلہ کیا اور حاتم کی تلاش شروع کر دی، لیکن وہ سب ناکام رہے۔ ایک دن ایک بوڑھا لکڑ ہارا اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ سوکھی ہوئی لکڑیاں ڈھونڈتے ہوئے پہاڑ کے دامن میں گیا۔ وہیں ایک غار میں حاتم چھپا ہوا تھا۔ بڑھیا بولی، کاش حاتم تائی ہمارے ہاتھ لگ جائے تو اس بڑھاپے میں ہمیں لکڑیاں ڈھونڈتا نہ پڑے، بلکہ بادشاہ سے بہت سارا انعام و اکرام لے کر آئندہ آرام کی زندگی بسر کریں، اتنی سخت محنت سے جان چھوٹ جائے۔ بوڑھے نے کہا، کیسی باتیں کرتی ہو، تمہاری قسمت میں آرام کہاں؟ ہماری قسمت میں تو یہی لکھا ہے کہ روز لکڑیاں جمع کریں اور شہر جا کر فروخت کریں، تب کہیں نان نمک کا انتظام ہو۔ تو اتنا نہ سوچا کر، حاتم ہمارے ہاتھ نہیں لگ سکتا۔ بڑھیا ٹھنڈی سانس بھر کر چپ ہو گئی۔ حاتم تائی غار میں چھپا ہوا تھا، ان دونوں کی باتیں بھی سن رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ میری اس زندگی سے کیا فائدہ، جس انسان کے دل میں رحم نہیں وہ انسان ہی نہیں۔ حاتم تائی غار سے باہر آ گیا اور بوڑھے لکڑ ہارے اور بڑھیا سے مخاطب ہو کر بولا، تم لوگ مجھے نوفل بادشاہ کے پاس لے چلو اور اپنا انعام پاؤ تاکہ تمہاری آئندہ زندگی آرام سے گزرے۔ بوڑھے لکڑ ہارے نے کہا، ہم ایسا نہیں کر سکتے، نہ جانے بادشاہ تمہارے ساتھ کیسا سلوک کرے گا، اگر اس نے تم کو جان سے مار دیا تو گناہ ہمارے حساب میں لکھا جائے گا، ہم ایسا نہیں کر سکتے۔ تو پیارے دوستو، حاتم نے کہا، تم لوگ ایسا نہیں کر سکتے تو میں بادشاہ کے پاس جاتا ہوں، وہاں جا کر کہوں گا کہ مجھے گرفتار کر لو اور ان دونوں نے مجھے تلاش کیا ہے، انہیں انعام دے دو۔ بوڑھا لکڑ ہارا یہ سن کر ہنسا اور حاتم تائی سے بولا، یہ تو تمہاری بھلائی کے بدلے برائی ہے۔ ابھی یہ باتیں ہو رہی تھی کہ بہت سے لوگ جمع ہو گئے، ان سب نے انعام کے لالچ میں حاتم کو گھیر لیا اور اسے لے کر نوفل کے دربار میں پہنچ گئے۔ وہاں کہا، ہم نے حاتم تائی کو تلاش کیا ہے، اس لیے ہمیں انعام دیا جائے۔ ان لوگوں کے ساتھ بوڑھا لکڑ ہارا اور بڑھیا بھی بادشاہ کے دربار میں پہنچے اور ایک کونے میں خاموش کھڑے ہو گئے۔ حاتم نے بادشاہ سے کہا، اے بادشاہ، یہ سب جھوٹے ہیں، مجھے تو اس کونے میں کھڑے ہوئے بوڑھے اور بڑھیا نے تلاش کیا ہے۔ نوفل بادشاہ نے بوڑھے لکڑ ہارے کو اپنے قریب بلایا اور پوچھا، کیا حاتم سچ بول رہا ہے؟ بوڑھے لکڑ ہارے نے تمام واقعہ سچ سچ بیان کر دیا اور بادشاہ کو بتایا کہ حاتم صرف ہماری مدد کی خاطر اپنے آپ کو گرفتار کرنے آیا تھا۔ نوفل بادشاہ حاتم کی جرأت اور ہمت پر بہت حیران ہوا اور بولا، اے حاتم، تم واقعی بہت سخی ہے، تیری سخاوت کے چرچے غلط نہیں ہیں، میں تجھ سے واقعی دوستی کرنا چاہتا ہوں کہ تو اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر لکڑ ہارے کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔
نوفل نے بوڑھے لکڑہارے کو بہت سا انعام دے کر رخصت کیا اور حاتم کو کئی دن تک شاہی مہمان بنا کر رکھا اور پھر عزت کے ساتھ رخصت کر دیا۔